साइंस, उसका टॉपिक हमने उठाया लेजिस्लेशन। क्या? लेजिस्लेशन। और लेजिस्लेशन में हमने एक ही आर्गन पढ़ा। कौन सा पढ़ा? शाबाश। कल क्या पढ़ा हमने? जरा देखो ना आप, कल क्या पढ़ा हमने? तो फिर टॉपिक मैंने लिखा लेजिस्लेशन, सब टॉपिक इसका है एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशरी। एक हमने कल पढ़ा पहला, कौन सा? कल हमने क्या, कहां से शुरू किया? लेजिस्लेशन हमने कल पढ़ी ना। शाबाश। आज हम देखेंगे द एग्जीक्यूटिव आमला, जिसको एडमिनिस्ट्रेशन बोलते हैं। ये क्या होता है? The law enforcing body includes President, Prime Minister and Council of Ministers at the center. ये law enforcing body होती है, ये एक ऐसा डिपार्टमेंट होता है जो कानून को नाफिज करते हैं। इनमें कौन आता है? प्रेसिडेंट आता है, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया आता है, प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया एंड काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स एट द सेंटर। जो सेंटर में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होते हैं वो इसमें शामिल होते हैं। उसके बाद दूसरा बेटा इनका काम है इम्प्लीमेंट्स लॉ मेड बाय द लेजिस्लेचर, और ये इन कानून को नाफिज करते हैं जिनको बनाते हैं कहाँ? लेजिस्लेचर में, यानी असेंबली में बनाते हैं। फिर है बेटा दूसरा, ये तीसरा इसका आर्गन द जुडिशरी, जिसको अदालत आलिया बोलते हैं। द लॉ इंटरप्रेटिंग बॉडी, ये कानून को वजाहत करते हैं, तशरीह करते हैं कि ये कानून जो एग्जीक्यूटिव, जो लेजिस्लेशन ने बनाया है, ये लोगों के फायदे में है या नुकसान में है। तो इंक्लूड्स, इसमें क्या है? सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट एंड लोअर कोर्ट। कोर्ट के भी तीन आर्गन हैं, लोअर कोर्ट, हाई कोर्ट एंड सुप्रीम कोर्ट। लोअर कोर्ट तहसीलों, डिस्ट्रिक्टों में काम करते हैं, और हाई कोर्ट स्टेट में एक होता है, पूरे स्टेट में। सुप्रीम कोर्ट पूरे मुल्क को इहाता करते हैं। तो फिर है बेटा ensures that laws are followed and protect citizens' rights. जो ये जुडिशरी ये देखती है कानून को किस तरीके से नाफिज किया जाता है और किस तरह लोगों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है। अब मसला है यहाँ लोअर कोर्ट क्या है? लोअर कोर्ट मैंने बोला जो तहसील में या डिस्ट्रिक्ट में जज कोई केस सुनता है, उसका फैसला देता है, और उस फैसले को जिसके हक में जाए या जिसके अगेंस्ट जाए वो उसको अपील कर सकता है। कहाँ? उसको बोलते हैं हाई कोर्ट, उसका बोलता है हाई कोर्ट। और हाई कोर्ट में लोअर कोर्ट का डिसीजन देख के वो जजेस वहाँ फैसला देते हैं। अगर वहाँ भी फैसला एक साइड हुआ या जिसके हक में फैसला हुआ उसको ये लगे कि मेरे हक में ये फैसला गलत हुआ, तो फिर वो इसकी अपील करता है कहाँ? सुप्रीम कोर्ट। क्या है? सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट से ऊपर मुल्क में कोई कोर्ट नहीं होता है, कोई अदालत नहीं होती है। फिर लास्ट फैसला जो सुप्रीम कोर्ट देता है, फिर उनको वही मानना होता है। तो फिर है प्रोसेस ऑफ लेजिस्लेशन इन इंडिया। अब लेजिस्लेशन का अमल हिंदुस्तान में कैसे होता है? The general process of making a law involves the following steps. जब आम अमल होता है कानून बनाने में, इसके कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। इसमें कुछ स्टेप्स, कुछ पॉइंट्स है। मसलन नंबर 1, इंट्रोडक्शन ऑफ ए बिल। इंट्रोडक्शन ऑफ ए बिल, या मसला है बिल क्या होती है, बिल का तारुफ देना, बिल का तारुफ देना। मसलन ए प्रपोजल फॉर ए न्यू लॉ, प्रपोजल हो गया तजवीज। असेंबली में या पार्लियामेंट में कोई तजवीज आई, उसको बोलते हैं बिल। क्या बोलते हैं? बिल।
is introduced in a parliament اور اس کو داخل کیا جاتا ہے کس میں؟ پارلیمنٹ میں. اس کے بعد دوسرا اسٹیپ اس کا ڈسکشن اینڈ ڈیبیٹ. اس پر بحث مباحثہ ہوتا ہے. ممبرز آف پارلیمنٹ ڈسکس دا بل ان ڈیٹیل. جو پارلیمنٹ میں ممبرز تمام اسٹیٹوں کے ہوتے ہیں وہ اس بل پر بحث کرتے ہیں. وہ اس کو ڈیٹیل میں دیکھتے ہیں کہ یہ قانون لوگوں اور ملک کے حق میں ہے یا نہیں. حق میں ہوگا تو پاس کرتے ہیں, حق میں نہیں ہوگا تو وہیں چھوڑتے ہیں. جب پھر تیسرا پوائنٹ ہے اپروول بائی بوتھ ہاؤسز. یہ بل یہ قانون تب پاس ہو جاتا جب اس کی منظوری the bill must be passed by both لوک سبھا اینڈ راجیہ سبھا. یہ بل پاس ہونی چاہیے دونوں ہاؤسوں میں, لوک سبھا بھی اور راجیہ سبھا بھی. اس کے بعد چوتھا پوائنٹ ہے بیٹا پریزیڈنٹس اسینٹ. پھر پریزیڈنٹ کی منظوری, پھر پریزیڈنٹ کی منظوری. آفٹر پاسنگ دا بل ان بوتھ ہاؤسز, جب یہ بل پاس دونوں ہاؤسوں میں ہوئی مطلب راجیہ سبھا میں بھی لوک سبھا میں بھی, اٹ گوز ٹو دا پریزیڈنٹ فار اپروول. پھر اس کو بھیجا جاتا ہے ان ہاؤسوں سے, اس کو بھیجا جاتا ہے کہاں؟ پریزیڈنٹ کے پاس بھیجا جاتا ہے اور وہاں پریزیڈنٹ بھی اس کو پڑھتا ہے, دیکھتا ہے کہ یہ اپروول یہ پاس کرنے کے لائق ہے یا نہیں. اس کے بعد بیکمز لا. پھر یہ قانون کب بنتا ہے؟ once the president signs it. جب ایک بار پریزیڈنٹ نے اس پر کیا کیا؟ سائن کیا, دستخط اپنا لگایا. بل بیکمز این ایکٹ لا. اور یہ بل کیا بنتی ہے؟ ایک قانون بنتی ہے, پھر لا بنتا. اب ہم دیکھیں گے بیٹا فنکشنز آف لیجسلیچر. پارلیمنٹ یا اسمبلی کی کیا فنکشن ہوتی ہے؟ لا میکنگ, قانون سازی کرنا نمبر 1. امینڈنگ اولڈ لا, اور پرانا کوئی لا فرسودہ لا ہوگا اس کو وہ ترمیم کرتے ہیں. کنٹرول اوور دا ایگزیکٹو, اور پورے ملک کی ایڈمنسٹریشن پر کنٹرول کرتے ہیں. فائنانشل کنٹرول, جو فائنانس ہے مالی مدد کرتے ہیں. پاسنگ دا بجٹ, اور بجٹ پاس کرتے ہیں. ریپرزنٹیشن آف دا پیپل, لوگوں کی نمائندگی کرتے ہیں. پروٹیکشن آف دا کانسٹیٹیوشن, اور آئین کا تحفظ یعنی آئین کی حفاظت کرتے ہیں. اس سے پہلے میں آپ کو آگے جانے سے میں بیٹا آپ کو بتاتا ہوں, اگر میرا یہ ٹاپک میرا یہ لیکچر آپ کو پسند آتا ہے تو گھر جا کے آگے سبسکرائب بھی کرنا, شیئر بھی کرنا, لائک بھی کرنا اور کومنٹس بھی کرنا. تو ایگزامپلز آف لیجسلیشن انڈیا, اب کچھ مثالیں میں دوں گا کہ لیجسلیشن آف ہندوستان میں کب کیا ہوا. رائٹ ٹو ایجوکیشن ایکٹ کب ہوا بیٹا پاس؟ 2009 میں. رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ کب پاس ہوا؟ 2005 میں. انوائرنمنٹ پروٹیکشن ایکٹ کب ہوا؟ 1986. گڈس اینڈ سروس ٹیکسز, جس کو آپ آج جی ایس ٹی کے نام سے یاد کرتے ہیں, یہاں ہماری زبان میں جی ایس ٹی کے نام سے یہ اس وقت ہمیں معلوم ہے. اور یہ ایکٹ کب پاس ہوا؟ 2004 میں. تو شارٹلی میں بتاؤں گا. ان شارٹ, لیجسلیشن از دا موسٹ امپورٹنٹ فنکشن آف ڈیموکریٹک گورنمنٹ. یہ جو اسمبلی ہے, پارلیمنٹ ہوتا ہے, یہ بہت ایک اہم ادارہ ہوتا ہے ڈیموکریٹک گورنمنٹ جمہوری حکومت میں, بیکاز کیونکہ اٹ ایکسپریسز ول آف دا پیپل. یہ لوگوں کی چاہت کے مطابق ہوتی ہے حکومت, تھرو دی ریپرزنٹیٹیوز, ان کے جو نمائندے ہوتے ہیں, اینڈ پرووائڈز لیگل فریم ورک, اور پھر ایک قانونی شکل دیتے ہیں فار جسٹس, انصاف کے لیے, ایکویلٹی کے لیے, اینڈ گورننس, اور اچھی حکومت کے لیے. اس طرح میں نے آج آپ کو بتایا بیٹا لیجسلیشن کیا ہوتی ہے پولیٹیکل سائنس میں, اور لیجسلیشن کے 3 آرگنز ہوتے ہیں. 2 ہم نے یہ ایک ہم نے کل پڑھا, اور جو 2 اس کے آج تھے وہ آج میں نے یہ مکمل کیا. اس طرح ہمارا ٹاپک آج لیجسلیشن کمپلیٹ ہو گیا. اس سے میں آپ کا رخصت لوں گا. خدا